तालीमी इदारे खुले रहेंगे, इम्तिहानात शेड्यूल के मुताबिक होंगे। वज़राए तालीम कॉन्फ्रेंस में बड़ा फैसला। तालीमी इदारों में तलबा की निस्फ हासिल जरूरी। निजी और सरकारी तालीमी इदारों के टीचिंग स्टाफ के लिए वैक्सीनेशन लाजमी करार। शफकत महमूद कहते हैं कि बच्चों की सेहत और तालीम का ख्याल रखा जाएगा। आइंदा इजलास 25 अगस्त को तलब कर लिया गया। कोरोना की लहर में तेजी, डिवीजन में 43 केसेस रिपोर्ट। फैसलाबाद में 39, जंग में 3, टोबा में 1 वायरस का शिकार। फैसलाबाद समेत पंजाब भर के मज़ारात एक बार फिर बंद। मज़ारात 31 अगस्त तक बंद रहेंगे। चिनोट में 2,57,000 से ज्यादा अफराद को कोरोना से बचाव की वैक्सीन लगा दी गई। फैसलाबाद इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी में 492 असामियां खाली। प्रोफेसर, एसोसिएट, असिस्टेंट्स, डॉक्टर्स, नर्सेस और पैरामेडिक्स की जरूरत। जबकि चिनोट के डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर्स अस्पताल में ज़ियाबतीस के मरीजों की अद्वियात का फुकदान। इंसुलिन का स्टॉक गुज़श्ता 2 माह से खत्म। मरीज ख्वार, हुक्काम को नोटिस लेने की दुहाई। दो वक्त की रोटी गरीब की बुनियादी जरूरत, वो भी दूर होने लगी। फैसलाबाद में रोटी 2 रुपये महंगी। टोबा में भी रेट 1 रुपये बढ़ा दिया। जबकि यूटिलिटी स्टोर्स पर भी घी और कुकिंग ऑयल 25 से 35 रुपये लीटर होने के बाद महंगा हो गया। बच्चों के खुश्क दूध की कीमत 10 से 40 रुपये बढ़ाई गई। सर्फ 20 से 45, शैम्पू बोतल 4 से 20, साबुन 7 रुपये महंगा किया गया। महंगे पेट्रोल के असरात कपड़ा मार्केटों में भी नजर आने लगे। कपड़े की कीमत में 10 से 15% तक इजाफा। ऑटो पार्ट्स मार्केट फैसलाबाद के ताजिर भी महंगाई से परेशान। फाइनेंस सेक्रेटरी ऑटो पार्ट्स मार्केट हाजिर बशारत के महंगाई में 500% तक इजाफे का दावा। जबकि दोबारा लॉकडाउन करने पर ताजिरों के तहफ्फुज़ात। शाहिद रज़ाक सिक्का ने दुकानें बंद करने की बजाय ठोस इक़दामात का मुतालबा कर दिया। एक्साइज फैसलाबाद की रवामाली साल के पहले माह 19 करोड़ 12 लाख रुपए टैक्स वसूली। नई गाड़ियों, मोटरसाइकिलों की रजिस्ट्रेशन और पुरानी गाड़ियों की मिल्कियत तब्दीली और टोकन टैक्स से 16 करोड़ रुपए आमदन हुई। प्रोफेशनल टैक्स 1 करोड़ 44 लाख और एक्साइज ड्यूटी से 1 करोड़ 11 लाख इकट्ठे हुए। पंजाब हुकूमत ने महकमे एक्साइज से इंटरटेनमेंट टैक्स की जिम्मेदारी वापस ले ली। टैक्स वसूली की जिम्मेदारी पंजाब रेवेन्यू अथॉरिटी के सपोर्ट। फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू ने नई एक्सपोर्ट सहूलती स्कीम 2021 के कवानीन मुतारिफ करा दिए। मौजूदा स्कीमों मैन्युफैक्चरिंग बॉन्ड, DTRI और एक्सपोर्ट ओरिएंटेड स्कीमों को मरहलावार 2 सालों में खत्म किया जाएगा। एक्सपोर्टर्स नई स्कीम से कम लागत, टैक्स तामील आसान, तजारती आसानी के लिए पुरउम्मीद। जंग में शोहदा पुलिस की तकरीब में शोहदा बच्चे और अहले खाना मेहमान खुसूसी। RPO रिफत मुख्तार भी शरीक हुए। डिप्टी कमिश्नर प्यास अहमद मोहन और DPO समेत दीगर की शिरकत। ट्रैफिक पुलिस जंग ने रैली निकालकर शोहदा को खिराज तहसीन पेश किया। चिनोट में डिप्टी कमिश्नर मसूद नोमान, DPO बिलाल जफर शेख और कैप्टन हसीब तकरीब का हिस्सा बने। टोबा पुलिस लाइन्स में भी तकरीब। DPO राना उमर फारूक ने यादगार शोहदा पर फूल चढ़ाए। CTO फैसलाबाद तनवीर अहमद मालिक की शहीद ट्रैफिक एहलकार मोहम्मद शफीक के घर आमद। शहीद के बच्चों को तोहफे दिए और शहीद की कब्र पर फातह खानी की। पुलिस शोहदा की कुर्बानी को फरामोश नहीं कर सकते। मुहर्रमुल हराम की आमद, सिक्योरिटी समेत दीगर इंतजाम पर जोर। शोरकोट में AC फजल अब्बास की सेर सदारत जायजा लिया गया। अहमदपुर सयाल में AC रमीज जफर की सरबराही में इजलास। अहमदपुर सयाल में AC रमीज जफर का मजालिस और जुलूस के दाखिले और खारजी रूट्स का दौरा। AC रमीज जफर की मसाइल के हल की यकीन दहानी। कमालिया में AC की SOPs पर अमल दरामद की हिदायत। मुहर्रमुल हराम में अमन अमान की फिजा कायम रखने का आज़म।
دفاعی وزیر کلچر خیال احمد کاسٹرو متحرک پنجاب کے بڑے شہروں میں پاک چائنا دوستی پارکس بنانے کا فیصلہ فیصل آباد آرٹس کونسل سمیت پنجاب کے ڈویژنل آرٹ کونسلز میں پروگرامز منعقد کروائے جائیں گے کنفیوشس چائنیز ایکسچینج پروگرامز شروع کرنے پر بھی غور فیسکو بورڈ آف ڈائریکٹرز کے اجلاس 6 اگست کو طلب فیسکو میں مستقل سی ای او اور کمپنی سیکرٹری کی تقرری سمیت دیگر اہم معاملات سے غور آئیں گے ہارڈشپ الاؤنس کی منظوری دیے جانے کا امکان گریڈ 17 کے آفیسرز کی گریڈ 18 میں ترقی کا معاملہ بھی سے غور آئے گا دریا چناب میں جنگ کے مقام پر پانی کی سطح کم ہونے لگی ہر تریموں میں پانی کی آمد 73,582 اخراج 57,482 کیوسک جبکہ اس کے علاوہ توسیع کام کے پیش نظر صبح 6 بجے تک ہر قسم کی ٹریفک کے لیے بند رہے گا قادرآباد اور ہڈبرالا میں بھی پانی کی مقدار میں متواتر کمی ریکارڈ کی گئی غلام محمد آباد ڈویژن کا بجلی چوروں کے خلاف کریک ڈاؤن مسجد کے نام پر 15 گھروں کو بجلی چوری کروانے والا صاف کر لیا ملزم فیسکو کو ماہانہ لاکھوں کا چونا لگا رہا تھا اندراج مقدمہ کے لیے درخواست دی گئی فیصل آباد میں انسداد پولیو مہم تیسرے روز 2 روز میں 8 لاکھ بچوں کو پولیو کے حفاظتی قطرے پلا دیے گئے 13,30,000 بچوں کا ہدف مقرر 4500 ٹیمیں بچوں کو قطرے پلانے میں مصروف سپریم کونسل پرائیویٹ سکولز ایسوسی ایشن کا فیصل آباد ایوان صنعت و تجارت میں اجلاس چیئرمین خالد حیات کا موقع سکندر اعظم سمیت دیگر کی شرکت سنگل نیشنل کریکولم سمیت دیگر مسائل پر گفتگو کی گئی نصاب کے نفاذ کے لیے آئندہ سیشن تک کی مہلت کی اپیل یونیورسٹی آف جنگ میں ٹیکسٹائل فائنل ایئر کا ڈگری شو طالبات کی جانب سے خوبصورت ڈیزائننگ شرکاء نے سراہا کورونا کے باعث الجھنوں کی خوبصورت انداز میں عکاسی کی گئی فیسکو سرکل جنگ کے زیر اہتمام لائن سٹاف کے لیے سیفٹی سیمینار سپرنٹینڈنگ انجینئر ملک اشفاق آباد ایکسن سلیم شاہ سمیت دیگر کی شرکت لائن سٹاف کو دوران ڈیوٹی حفاظتی اقدامات یقینی بنانے کا مشورہ دے دیا جنگ یونیورسٹی میں معاشی ترقی میں تعلیم کا کردار کے موضوع پر سیمینار چیئرمین ہائر ایجوکیشن کمیشن پروفیسر فضل احمد خالد کی خصوصی شرکت اجلاس میں تعلیم کی اہمیت پر روشنی ڈالی گئی پاکستان انجینئرنگ کونسل کے الیکشن کے سلسلے میں انجینئرز کی میٹنگ وائس چانسلر پنجاب یونیورسٹی لاہور پروفیسر ڈاکٹر نیاز احمد اختر کی شرکت نیاز احمد کا کہنا تھا کہ 8 اگست کو فیصل آباد کے طلباء اپنے ووٹ کاسٹ کر سکیں گے محکمہ اوقاف سنور کے زیر اہتمام شجرکاری مہم کا آغاز ڈسٹرکٹ مینیجر شاہد ارسلان اور ڈی او انفارمیشن ریاض حسین نے پودا لگایا سیشن جج ٹوبہ طارق خورشید بھی شجرکاری مہم کا حصہ بنے زرعی عدالتوں میں 500 پودے لگانے کا عزم کیا فیصل آباد شہر میں میاواں کی مصنوعی جنگل لگانے کی تیاریاں شروع پلانٹ فار پاکستان ڈے کے حوالے سے پی ایچ اے فیصل آباد بھی متحرک پی ایچ اے اہم شاہراہوں سمیت کینال پر 1.5 لاکھ سے زائد پودے لگا دیے ہونڈا سٹی گاڑی کا فیصل آباد میں نیا ماڈل متعارف پش سٹارٹ بٹن آٹو ایئر کنڈیشن ریئر اے سی اے بی ایس بریک ڈال ایئر بیگ آٹو لاک اسپیڈ سیفٹی بھی مشتاق حسین کہتے ہیں کہ گاڑی کے 5 مختلف ویریئنٹ ہیں قیمت 26,11,000 سے 31,86,000 روپے رکھی گئی کینال روڈ پر افتتاحی تقریب صارفین نے بھرپور دلچسپی دکھائی جنگ میں جشن آزادی کے حوالے سے اسٹال سج گئے اسٹالز پر پاکستانی پرچم سے مزین کپڑے اور جیولری کا سامان شہریوں کی توجہ کا مرکز بیجز اور غبارے بھی اسٹالز کی زینت بنے بچے بڑے سب پرجوش فیصل آباد شہر بھر میں قومی پرچموں کی بہار بچے بڑے سبھی آزادی کا جشن منانے کے لیے تیار شہریوں کی بڑی تعداد جھنڈے جھنڈیاں اور بیجز خریدنے میں مصروف
بچوں نے بیچ خریدنے کے لیے والدین کو سٹالز کا رخ کرنے پر مجبور کر دیا۔ مسلم لیگ نون جڑامالہ کے زیر اہتمام مریم نواز شریف کی صحتیابی کے لیے دعائیہ تقریب، لیگی رہنما طلال چودھری، سوشل میڈیا ہینڈلر سمیت مسلم لیگ نون کے کارکنان کی شرکت۔ اور فیصل آباد ہاکی اکیڈمی کی جانب سے شہدائے پولیس کو سلام پیش کرنے کے لیے ہاکی نمائشی میچ، رانا عاطف شہید ہاکی اکیڈمی اور شہدائے پولیس پاکستان اکیڈمی کے مابین میچ 3-3 گول سے برابر رہا۔ حاجی مرتضیٰ، عامر سبحانی، قمر اکرام گجر، عامر سبحانی، الماس احمد صدیقی، ایم شاہد، کیسر اقبال کی شرکت۔